CDA का इंसदादे तजावुजात ऑपरेशन PTI सेक्रेटेरिएट का एक हिस्सा गिराकर दफ्तर सील कर दिया। CDA का मौक़िफ़ है कि ऑपरेशन बिल्डिंग कवानीन की खिलाफ वर्जी, गैर कानूनी तामीरात और तजावुजात के खात्मे के लिए किया गया। सेक्टर G84 में वाक़या प्लाट सरताज अली नाम के शख्स को अलॉट है। दौरान ऑपरेशन PTI कारकुनों की बड़ी तादाद जमा हो गई। इस दौरान PTI के कुछ कारकुनों को गिरफ्तार भी किया गया। PTI के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर का CDA के इक़दाम के खिलाफ हाई कोर्ट से रजू करने का ऐलान। चेयरमैन PTI का कहना था कि हमारे पास सेक्रेटेरिएट पर तजावुजात के हवाले से कभी कोई नोटिस नहीं आया। CDA एहलकारों से पूछा कोई ऑर्डर है तो दिखाए, मगर वो नहीं दिखा सके। तजावुजात थी तो हमें बताते, हम खुद उन्हें गिरा देते। उमर अयूब का कहना है कि CDA की कार्रवाई के मामले को असम्बली में उठाएंगे। CDA की कार्रवाई की शदीद मजम्मत करते हैं। इस्लामाबाद इंतजामिया ने रात के अंधेरे में ऑपरेशन किया। CDA ने बगैर नोटिस कार्रवाई की है। कराची गुलिस्तान जौहर पुलिस स्टेशन पर मुश्तइल अफराद का हमला, पथराव के नतीजे में 2 पुलिस एहलकार जख्मी। पुलिस का कहना है कि चोरी का सामान खरीदने वाले कबाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई की गई थी। 2 कबाड़ियों को थाने उठाकर लाए थे, जिनके कब्जे से मोटरसाइकिल के स्पेयर पार्ट्स मिले थे। कबाड़ी के साथियों ने थाने पर हमला किया। 5 अफराद को हिरासत में ले लिया गया। CCTV से मजीद अफराद की पहचान जारी। शहबाज स्ट्रीट की सफारती महाज पर बड़ी कामयाबी। अमारात का पाकिस्तान में $10 अरब सरमायाकारी का ऐलान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान से मुलाकात में वादा। दोनों रहनुमाओं के दरमियान तजारत, सरमायाकारी और दिफाई शोबों में ताउन पर गुफ्तगू। शहबाज शरीफ का UAE के साथ IT, तवानाई और सयाहत के शोबों में ताउन के अयादा। वज़ीर आज़म का मवासलात, मादनियात और दीगर शोबों में सरमायाकारी पर अमल दरामद यकीनी बनाने के अज़म का इजहार। Transform our economy, and I'm committed, rather I would use a word, I have this iron resolve to completely transform the economy of Pakistan in collaboration. Our brothers here in UAE, be it joint ventures, be it collaborations, knowledge sharing partnership. कशकोल तोड़ दिया, अमारात से कर्ज नहीं, मुश्तरका सरमायाकारी चाहते हैं। बरादर इस्लामी मुल्क के साथ मिलकर मईशत मुस्तहकम करने की ख्वाहिश है। 2.5 माह में IT के शोबे के लिए सूदबंद इकदामात किए। वज़ीर आज़म का अबूधाबी में राउंड टेबल सेशन से खिताब। शहबाज शरीफ ने कहा IT प्रोफेशनल्स मईशत के तमाम शोबों की डिजिटलाइजेशन में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। UAE के बासलाहियत IT प्रोफेशनल्स को देखकर खुशी हो रही है। कोशिश है पाकिस्तान में डिजिटलाइजेशन अमल तेजी से मुकम्मल हो। पाकिस्तान और IMF के दरमियान तवील मुज़ाकरात खत्म। आलमी मालियाती इदारे का पाकिस्तान से टैक्स टू GDP बढ़ाने, अखराजात में कमी का मुतालबा। वफाकी बजट में पाकिस्तान के कर्जों में इजाफा होने का इम्कान। पाकिस्तान ने नए बजट अहदाफ और मौशी हिकमत अमली से आगाह कर दिया। 24वें IMF प्रोग्राम की मंजूरी, पार्लियामेंट से बजट की मंजूरी से मशरूत। IMF वफ्द नए कर्ज प्रोग्राम पर बातचीत के लिए आइंदा माह दोबारा आएगा। किर्गिस्तान में फंसे 171 तलबा बाहिफाजत वतन वापस पहुंच गए। कोयटा एयरपोर्ट पर वज़ीर आला बलोचिस्तान मीर सरफराज बुगटी ने तलबा का इस्तकबाल किया। वज़ीर आला बलोचिस्तान मीर सरफराज बुगटी ने कहा, दीगर सूबों के तलबा और तलबात को भी हुकूमत बलोचिस्तान उनके घरों तक पहुँचाएगी। एयरपोर्ट पर वतन वापस पहुँचने वाले तलबा और तलबात के वालिदैन भी मौजूद थे। वालिदैन ने वज़ीर आला बलोचिस्तान और उनकी टीम का शुक्रिया अदा किया। वालिदैन का कहना है, वज़ीर आला बलोचिस्तान की ज़ाती दिलचस्पी से ही हमारे बच्चे बाहिफाजत अपने घरों को पहुँचे हैं।
وزیر اعلیٰ پنجاب کا اگلے ماہ ایئر ایمبولینس سروس شروع کرنے کا حکم. عوام کی فلاح و بہبود کا ہر شعبہ ترجیح ہے. ہیلتھ، ایجوکیشن، انفراسٹرکچر اور انفارمیشن ٹیکنالوجی پر کام تیزی سے جاری ہے. نرخ کے استحکام اور مہنگائی پر کنٹرول کے لیے بھی کام کر رہے ہیں. مریم نواز کا ایشیائی ترقیاتی بینک کے آلٹرنیٹ ایگزیکٹو ڈائریکٹرز سے ملاقات میں اظہار خیال. پنجاب میں ڈیولپمنٹ اور عوام کی فلاح و بہبود کے لیے مل کر کام کرنے پر اتفاق ہوگا. پنجاب حکومت نے روٹی کی قیمت 2 سے 3 روپے مزید سستی کر دی. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا پی ٹی آئی حکومت کے غلط فیصلوں سے روٹی غریب کی پہنچ سے باہر ہوئی. صدر نان روٹی ایسوسی ایشن آفتاب اسلم گل نے صوبائی حکومت کے روٹی سستی کرنے کا نوٹیفیکیشن مسترد کر دیا. کہا بجلی اور گیس مہنگی، روٹی مزید سستی کرنا ممکن نہیں. ادھر خیبر پختونخوا میں ڈبل روٹی، بسکٹ اور سموسے کی قیمت میں کمی. ڈبل روٹی 20، سنگل ڈبل روٹی 10، سموسہ 10 روپے سستا کر دیا گیا. گرمی کی شدت بڑھتے ہی بجلی غائب. کراچی میں عوام کا پارا ہے. مشتعل افراد کا گوڈاپمے کے الیکٹرک آفس پر حملہ. ملازمین نے دفتر کی تمام کھڑکیاں دروازے بند کر دیے. بجلی کی بندش پر گلزار، ہجوی اسکیم 33، الآصف سکوئر کے علاقوں میں احتجاج. جنت گل ڈیلکس ٹاؤن میں بھی شہری لوڈ شیڈنگ کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے. ملک کے بیشتر علاقوں میں بھی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری. شہری چیخ اٹھے، کہتے ہیں دن کو سکون نہ رات کو آرام، جائے تو جائے کہاں. سولر کے باعث صارفین نے استعمال کم کر دیا. بجلی پھر بھی مہنگی. نیپرا کا بجلی کی تقسیم کار کمپنیز طلب اور رسد کے درست اعداد و شمار پیش کرنے کا حکم. بجلی کی طلب بڑھنے سے صارفین کے لیے قیمت میں کمی ہوگی. سی پی پی اے حکام کی انوکھی منطق پر نیپرا اتھارٹی کا برہمی کا اظہار. بجلی کی بنیادی قیمت میں 5 روپے فی یونٹ اضافے کی درخواست کی. سماعت میں کہا گزشتہ سال بھی گروتھ نہ ہونے کی وجہ سے صارفین پر ایف سی اے اضافی پڑا. قوم کی جیبوں پر ڈاکہ ڈال کر اربوں روپے آئی پی پیز کو دیے گئے. 9000 میگا واٹ بجلی سسٹم استعمال نہیں ہوتی لیکن قیمت عوام ادا کرتے ہیں. حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں حکومت نے آئی ایم ایف کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے ہیں. امیر جماعت اسلامی سے میڈیا کے جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی ملاقات. حافظ نعیم نے کہا ایسا قانون قبول نہیں جو سوچ پر پابندی لگا دے. کالے قانون کے خلاف عدالت جائیں گے. عدالتی کارروائی سے متعلق ٹکرز ہیڈ لائن چلانے سے گریز کیا جائے. لاہور، سندھ اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیمرا کا کورٹ رپورٹنگ پر پابندی کا نوٹیفیکیشن چیلنج. لاہور ہائی کورٹ میں درخواست سماعت کے لیے مقرر. جسٹس عابد عزیز شیخ آج سماعت کریں گے. عدالت سے پٹیشن کے حتمی فیصلے تک پیمرا کا نوٹیفیکیشن معطل کرنے کی استدعا. آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا جمہوریہ جرمنی کا سرکاری دورہ. جرمن افواج کے دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا. آرمی چیف کی جرمن فوج کے سربراہ جنرل الفونس مائس سے ملاقات. دو طرفہ عسکری تعاون سمیت اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. عاصم منیر نے جرمن حکام سے بھی ملاقات کی. جرمن قیادت نے دہشت گردی کے خلاف جنگ اور خطے میں امن و استحکام کے لیے پاک فوج کے کردار کو سراہا. مرحوم ایرانی صدر ابراہیم رئیسی آہوں اور سسکیوں میں سپرد خاک. ابراہیم رئیسی کی مشہد میں روزہ امام علی رضا کے احاطے میں تدفین ہوئی. صدر رئیسی کی میت کے جلوس میں لاکھوں افراد کی شرکت. سعودی وزیر خارجہ سمیت کئی عالمی شخصیات تدفین میں شریک ہوئے. کراچی کے علاقے کرنگی میں پولیس اور حساس ادارے کی مشترکہ کارروائی. بھارتی خفیہ ایجنسی را کے 2 ایجنٹ گرفتار. بھارت کا تربیت یافتہ ماسٹر مائنڈ ایجنٹ شیخ ایوب عرف ایوب انصاری کو ساتھی سمیت پکڑا گیا. بارودی مواد، دستی بم اور اسلحہ برآمد. شیخ ایوب 1998 سے پاکستان میں اپنی بھارتی شناخت چھپا کر مقیم تھا. لاہور ڈیفنس میں ماڈل زینب جمیل حملہ کیس میں اہم پیش رفت. پولیس نے شوٹر کا سراغ لگا لیا. ملزم کا جائے وقوع کے قریب سے ملنے والی موٹر سائیکل اور پستول کی مدد سے پتہ لگایا گیا. حکام کے مطابق زینب کو منصوبہ بندی کے تحت قتل کرنے کی کوشش کی گئی.
اور مشہور کامیڈین رنگیلا کو مداحوں سے بچھڑے 19 برس بیت گئے. انہوں نے فلم انڈسٹری پر ایسے نقوش چھوڑے کہ ان کے بغیر پاکستانی فلمی تاریخ ادھوری رہے گی.